السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل ایم این ایم نالج محمد نعیم مخدومی کے ساتھ، جس میں ہم آج آپ کے لیے اسلامی حیرت انگیز معلومات سے لے کر آئے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس جاندار کو پیدا فرمایا اور چوہے کی پیدائش کس طرح ہوئی۔ تو اس جانکاری کے جاننے کے لیے ہمارے ویڈیو کو انت تک دیکھتے رہیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس جاندار کو پیدا فرمایا؟ سب سے پہلے اس مچھلی کو پیدا فرمایا جس کا نام یحموت یا لوتیا ہے۔ اور چوہے کی پیدائش کس طرح ہوئی؟ چوہے کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ کشتی نوح میں ابلیس پر تبلیس نے جب خنزیر کی پیشانی پر ہاتھ پھیرا تو دو چوہے نر با مادہ پیدا ہو گئے۔ یعنی کہ خنزیر کی پیشانی پر ابلیس پر تبلیس نے جب ہاتھ پھیرا تو دو چوہے نر با مادہ پیدا ہو گئے۔ تو یہ ہماری دی ہوئی جانکاری آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں، اور ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ ہم آپ کے لیے نئی نئی جانکاریاں لے کر آتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔